السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ قاضی صاحب جو ہیں وہ آخری الوداعی سلام کر کے دربار شریف حضرت خواجہ بابا محمد پناہ واپس اپنے گھر کی طرف روان دواں ہیں. یہ جماعت ان کی ایسے ہی جاتی ہے, ایک جھنڈا ہوتا ہے, ایک گھڑیال ہوتا ہے, اور یہ ان کے ساتھ مریدین ہوتے ہیں.